वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। और अब हमारे साथ मौजूद होंगी यास्मीन लारी। मेरे ख़्याल में ये जब नाम लिया जाता है तो पाकिस्तान में हर कोई इनको पहचानता है। आर्किटेक्ट की हैसियत से तो हम सब इन्हें जानते हैं, लेकिन पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल आर्किटेक्ट हैं। उसके साथ साथ इन्होंने सिर्फ अपने काम को, अपने प्रोफेशन को प्रोफेशनली इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि लोगों की बहबूद के लिए इस्तेमाल किया। आर्ट एंड आर्किटेक्चर ऑफ पाकिस्तान को प्रिजर्व करने के लिए, उसे कंजर्व करने के लिए भी इन्होंने कोशिशें की। साथ में लोगों के जो मसाइल हैं और लोग कैसे अपनी ज़िंदगियों को बेहतरी की तरफ लेकर जा सकते हैं, उस सोशल वर्क की तरफ भी इनकी खासी तवज्जो रही है। यास्मीन लारी, जिनके प्रोजेक्ट्स आप देखते हैं मुल्क भर में, और उनके हवाले से उनकी सोच, उनका विजन आपको नज़र आता है मुख्तलिफ बिल्डिंग्स में, लेकिन साथ साथ उस जो अपेरेंटली आपको नज़र आ रहा है उसके पीछे एक बहुत बड़ा होमवर्क है, उसके पीछे एक बहुत बड़ी सोच है, उसके पीछे उनका वो एक्सपीरियंस है। और मैं और मेरे समेत तमाम पाकिस्तानी इस वक्त बहुत खुश हैं और मुबारकबाद पेश करते हैं यास्मीन लारी साहिबा को, क्योंकि उनको एक बहुत ही प्रेस्टिजियस अवार्ड से नवाजा जा रहा है। उनको ये अवार्ड इंशाल्लाह जून में रिसीव होगा, रॉयल गोल्ड मेडल फॉर आर्किटेक्चर। और क्यों इसकी ज़्यादा अहमियत है ये हम उन्हीं से जानेंगे। वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम यास्मीन लारी साहिबा। जी, वालेकुम अस्सलाम नुसरत बेटा, क्या हाल है आपका? आप लोग कैसे हो? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, और आपको देख के बहुत खुशी हो रही है। और आपकी आपकी जितना जो टैलेंट है, जो एक ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस और एक पूरा जो ऑरा है आपका, उस सब से तो हम वाकिफ़ हैं, लेकिन साथ साथ में ये भी मैं ज़रूर कहना चाहती हूँ कि वेरी डाउन टू अर्थ पर्सनैलिटी, वेरी प्लीजिंग पर्सनैलिटी, कि इतना कुछ ज़िंदगी में आपने अचीव किया, आज तक माशाल्लाह अचीव कर रही हैं और हम सबको सरप्राइज़ कर रही हैं, हमें पीछे छोड़ती चली जा रही हैं। लेकिन एट द सेम टाइम यू आर समबडी हु इज़ सो प्लीजिंग टू टॉक टू। That's so kind of you नुसरत बेटा, मैं तो आपको क्या बताऊँ कि मैं आई एम सो ओवरवेल्म्ड, इतनी मोहब्बत मुझे मिल रही है अपनी कौम से, लोगों से, जी गरीबों से भी, हाँ, बहुत जी ज़्यादा। और आप लोगों की दुआओं का असर है कि आज इस तरह की चीज़ मैं कर पा रही हूँ, क्योंकि इट्स ऑल ड्रिवन बाय पीपल, है ना? इसमें जी कोई अमल दखल अमीरों का नहीं है, इसमें कोई अमल दखल वेल्थ का नहीं है। इसमें वो लोग हैं जो दिल से काम करते हैं, जो दिल से अपनी हालत बेहतर करना चाहते हैं। और आज अगर पाकिस्तान में सब लोग खुश हैं, तो ये बड़ी, मेरे लिए बड़ी इज़्ज़त और फ़ख्र की बात है कि अपने मुल्क के लिए मैं कुछ कर पाई। जी जी, सो आपने थैंक यू हमेशा सो किया मच। है। हमेशा यू हैव ट्राइड टू प्रिजर्व द आर्ट एंड आर्किटेक्चर एंड एवरीथिंग दैट इज़ रिलेटेड टू द कंट्री एंड टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। यास्मीन साहिबा, आपको ये अवार्ड मिलने जा रहा है, और इस अवार्ड की भी अहमियत मैं जानना चाहती हूँ आपकी ज़बानी, और आप ही की ज़बानी में ये जानना चाहती हूँ कि आपकी सिलेक्शन जो इसमें हुई है, जो अवार्ड आपको नवाजा जा रहा है, ये किस वजह से है? आपके कामों में से कौन सा एक काम है जिसको ज़्यादा हाईलाइट किया गया है, जिस पे आपको ये अवार्ड मिल रहा है? जी, जैसा कि आपने कहा, इसमें तो कोई शक नहीं कि बहुत बड़ा एज़ाज़ है आर्किटेक्चरल प्रोफ़ेशन के लिए, और किसी भी आर्किटेक्ट को मिलता है तो बड़ी खुशी की बात है और बड़ी ऑनर की बात है। लेकिन मेरे लिए तो बहुत ही खिलाफ़ तवक्को ये बात हुई है, जी क्योंकि ये बहुत ही बड़े-बड़े आर्किटेक्ट्स, जो कि जिनको हम जायंट समझते हैं अपनी जी फ़ील्ड में, और अभी लास्ट ईयर तक भी उन लोगों को मिला, जिन्होंने ज़्यादातर काम बहुत बड़े-बड़े किए और बहुत ही बुलंद बाला इमारतें बनाई। और जब से मैंने वो सब अमीरों के लिए काम करने छोड़े हैं, अमीर कॉर्पोरेशंस के लिए, तब से तो मुझे कभी ख़्याल भी नहीं था जी कोई कंसिडर करेगा इस तरह के कामों को। और तो जब मुझे उनका फ़ोन आया, जो हमारे प्रेज़िडेंट हैं रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रिटिश आर्किटेक्ट्स के, तो उन्होंने जब मुझे कहा, और चूँकि आजकल कैम्ब्रिज में पढ़ा रही हूँ, तो इत्तेफ़ाक से मैं वहीं पे थी। तो जब उनका फ़ोन आया लंदन से, तो उन्होंने यही कहा कि हमें बड़ी खुशी है कि हम ये अवार्ड हम आपके लिए आपको देने जा रहे हैं इस साल का। हम्म तो मैं तो ख़ैर हैरान रह गई। मैंने कहा, साइमन, आपको पता है कि आप क्या जो काम करोगे तो कितने लोग कितने नाखुश होंगे, क्योंकि सब लोग तो तवक्को करते हैं आप किसी बहुत बड़ा नाम लेके जी उसको करोगे ना, तो मैं तो गरीबों के लिए काम करती हूँ, तो उसमें तो आर्किटेक्ट्स नहीं समझते कि ये उनके लिए कोई चीज़ है जो करनी है। तो ख़ैर, मगर बड़ी खुशी की बात है और बड़ी इज़्ज़त की बात है। जी और मुझे उम्मीद है कि इससे आई होप कि लोग ज़रा समझेंगे कि ज़रूरी नहीं है कि हम अब बुलंद वाला इमारतें बनाएँ, कोई ज़रूरी नहीं है, बिकॉज़ आधी कौम हमारी गुर्बत की लकीर के नीचे है ना? तो हम्म हमें अब सोचना पड़ेगा। बिल्कुल। अच्छा, ये जिस तरह आपने बताया कि अब आप जिन लोगों के लिए काम कर रही हैं, हम कुछ फुटेजेस भी चला रहे हैं,
سو لوگوں کی آگہی کے لیے یہ آپ کام کن لوگوں کے لیے کر رہی ہیں، اور یہ جو آپ گھر بنا رہی ہیں اس میں آپ نے کچھ خاص انگریڈینٹس استعمال ہوئے ہیں یا کوئی خاص ایسی چیز اس میں استعمال ہوئی ہے جس کا تعلق ان کی صحت سے بھی ہے؟ یہ بات میں نے کہیں پڑھی تھی تو میں چاہتی ہوں آپ اسے تھوڑا سا الیبوریٹ کر دیجیے۔ دیکھیے میری نظر میں چونکہ مجھے موقع ملا اور یہ بڑے افسوس کی بھی بات ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو مسلسل ہر سال ایک نہ ایک طوفان کا، ایک آفت کا جی مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ ہمیں یا تو زلزلے ملتے ہیں یا پھر ہمیں سیلاب ملتے ہیں، اور ہمارے جو لوگ ہیں خاص طور پہ دیہی علاقوں میں، بلکہ شہروں میں بھی یہ حال ہے، آپ دیکھتے ہیں اربن فلڈنگ ہوتی ہے اور کتنے برے حال میں لوگ رہ رہے ہیں۔ تو یہ پوری ہمارا نہ صرف یہ پاکستان کا سانحہ ہے، بٹ میں سمجھتی ہوں کہ ساؤتھ ایشیا کا، اور اف یو لک ایٹ ساؤتھ سب سہارا افریقہ، سب جگہ یہ حال ہے۔ تو جی آدھی دنیا تو بڑی مصیبت میں ہے۔ تو لہٰذا جو لوگ ڈیزائن کے پروفیشنلز ہیں، جن کا کہ بلٹ انوائرمنٹ سے تعلق ہے، میرے خیال میں دے کین پلے اے ویری امپورٹنٹ رول ان ٹرائنگ ٹو امپروو دی لائفز آف پیپل۔ کیونکہ آرکیٹیکچر کا صرف یہی کام نہیں ہے کہ آپ دیکھیں اور خوش ہو جائیں، یہ بھی کام ہے نا کہ آپ کی زندگیاں بہتر ہوں۔ تو یہ گھر آپ نے کہاں تو بنائے دیکھیے ہیں؟ جی یہ میں تو دیکھیے 2005 سے کام کر رہی ہوں، جب سے زلزلہ بہت بڑا آیا، اس میں سب لوگ ہی پہنچے تھے، ہے نا؟ تو تب سے میں وہاں گئی اور میں نے سوچا اور مجھے پتا چلا کہ ہاں آرکیٹیکٹ کا رول ہے ان تمام چیزوں میں۔ جی تو ابھی لیکن فی الحال تو آپ کو پتا ہے کہ جو سیلاب اتنا بڑا آیا 2022 والا، اس میں تو سب کچھ سندھ میں خاص طور سے بے انتہا تباہی آئی ہے۔ مطلب کہتے ہیں کہ 33 ملین have been جی displaced جی because of this۔ تو آج بھی اگر آپ جائیں تو ابھی بہت برا حال ہے نا لوگوں کا، اور ہمیں ان تک پہنچنا ہوگا، ہمیں ان کو جی طریقے بتانے ہوں گے کہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں، کیونکہ مجھے کچھ نظر نہیں آتا ابھی ہوتا ہوا۔ تو میں نے اب جی یہی کہا ہے کہ بھئی آپ لوگ خود ہی کرو نا، اور ہم اپنی تیار ہیں مدد آپ سمجھانے کے لیے۔ جی جی اپنی مدد آپ اور کے یہ بھی تحت کریں۔ دیکھیے اچھا سو سوری بیچ میں انٹرپشن ہو رہی ہے، لیکن میں آپ سے اس ایوارڈ کے بارے میں بھی جاننا چاہتی ہوں جو انشاءاللہ آپ کو لندن جا کے موصول ہوگا، اور مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ پرنس چارلز جو ہیں یہ ان کا پرسنل انہوں نے اس میں کہا ہے کہ یہ ایوارڈ آپ کو ملنا چاہیے، تو بہت آپ کو اس کی مبارکباد، اور اس ایوارڈ کی افادیت کے حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا سا اور بتا دیجئے جو آپ کو جون میں موصول ہوگا، بلکہ آپ ریسیو کریں دیکھیے گی انشاءاللہ جا کے۔ جی مجھے نہیں پتا کہ کنگ صاحب نے کہا کہ مجھے ملنا چاہیے۔ میرے خیال میں کمیٹی ہوتی ہے جو یہ ریکمینڈ کرتی ہے، اور وہ پھر ضرور مجھے یہ یہی کچھ بتایا خبروں میں گیا کہ آیا وہ ہے کہ پرنس جو ہیں وہ پرسنلی آپ کا کام ان کو بہت اچھا لگا تھا، اینڈ ہی از پرسنلی وہ اس بات کو فیور کر رہے ہیں کہ ایوارڈ آپ کو ملنا چاہیے۔ ہاں یہ بات صحیح ہے، لیکن میرے خیال ریکمنڈیشن جو ہے وہ کمیٹی کرتی ہے اور پھر جی ان کے پاس جاتا ہے۔ اتفاق سے اسی روز جس روز مجھے سائمن نے بتایا، تو اسی روز شام میں وہاں پر بکنگھم پیلس میں ایک ریسیپشن تھا کامن ویلتھ کے لیے، تو مجھے بھی اس میں بلایا گیا تھا، میں چلی گئی تھی۔ تو وہاں جو کنگ صاحب ہیں ان سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ ایوارڈ آپ کو جا رہا ہے، اور دیٹ واز ویری کائنڈ آف ہم، اینڈ آئی ایم ویری ہیپی کہ لوگ اس پوزیشن میں ہیں جہاں وہ لوگوں کی سوچوں پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں، کہ وہ سوچیں کہ دنیا میں ماحول کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، کہ وہاں غریبوں کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، کہ ہمیں سب کو مل کے یہ کام کرنے چاہیے۔ تو اس بات یہ اچھی بات ہے، اور یہ دیٹس ٹرو کہ وہ زیرو کاربن کے لیے اور انوائرمنٹ کے لیے جی ہمیشہ انہوں نے ہمارے کام کرایا ہے، اینڈ دیٹ از ٹرو۔ مگر میرا خیال ہے ڈیسیجن تو کمیٹی کا ہوتا ہے، جی اور اچھا چلیں جو بھی ہے، ہمارے پاکستان میں اتنا بڑا ایوارڈ آ رہا ہے اور آپ کے تھرو آ رہا ہے، تو ہمیں اس بات کی بہت بہت خوشی ہے۔ اور یہ جو زیرو کاربن ہے یہ آپ بتا دیجئے، جو میں پہلے آپ سے سوال کری تھی وہ ایکچولی یہی تھا کہ یہ جو گھر آپ نے بنائے ہیں، یہ زیرو کاربن کا یہ جو فارمولا ہے یا سوچ ہے، یہ کیا ہے؟ دیکھو جب ہم بات کرتے ہیں لوگوں کے لیے، عام انسانوں کے لیے کرنے کا، تو جتنا بھی ہوگا اتنے زیادہ بنانے کی ضرورت ہے کہ جو بھی کچھ کریں گے، جو طریقہ استعمال کریں، اس سے آپ اگر سیمنٹ اور کانکریٹ اور اسٹیل کا کریں گے تو آپ بہت زیادہ ماحول کو ڈیمیج کریں گے، ٹھیک ہے کیونکہ سیمنٹ اور اسٹیل سب سے زیادہ کاربن ایمیشن ہوتی ہے۔ 40% ایمیشنز جو ہیں وہ جی اس وجہ سے ہیں جو ہم جس طرح سے کنسٹرکشن کرتے ہیں، جیسے آپ کچھ بلڈنگ میری دکھا رہی ہیں جو پہلے کی ہیں، جن میں بہت زیادہ
جی کام تھے۔ تو لہٰذا اب زمانہ بدل گیا، کلائمیٹ چینج ہے، لوگ تباہی میں مسلسل تباہیوں کے کا مقابلہ کرتے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم بدل دیں جس طرح سے ہم بناتے ہیں۔ تو جی ہمارے پاس یہ صدیوں پرانے طریقے ہیں، یہ کوئی میں نئی چیز نہیں کر رہی، جی مٹی کے کام ہمیشہ سے ہمارے یہاں جی ہوتے رہے ہیں، غریب کی وڈ سمجھا جاتا ہے، اور میں لائم کا استعمال بتاتی ہوں کیونکہ میں نے یہ اپنے ہیریٹیج سے سیکھا ہے۔ اس سے یہ ہے کہ آپ کا ایمیشنز بہت کم ہوتی ہیں اور آپ کا کاسٹ بڑا کم ہوتا ہے، صحیح لیکن جب آپ مٹی کو سے ملاتے ہیں تو بہت اسٹرانگ بن جاتی ہے۔ جی جی بہت بہت شکریہ یاسمین لاری صاحبہ، اور آپ سے ایک طویل سیشن اور بھی ہونا چاہیے پاکستان میں اب کس طرح کی کنسٹرکشن ہونی چاہیے، یہ میرے خیال میں ایک سیشن ہم ضرور رکھیں گے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ اور خواتین و حضرات، ہمارے ساتھ یاسمین لاری صاحبہ موجود تھیں، جو کہ پاکستان میں ہمیشہ نام بناتی رہیں، اپنے کام سے اپنا نام بناتی رہیں، پاکستان کی پہلی فیمیل آرکیٹیکٹ، اور نہ صرف پاکستان میں، دنیا بھر میں جس طرح ان کو سراہا جا رہا ہے، اور ان کی جو انسانی خدمات ہیں اس کے حوالے سے ان کو جو 2023 میں ایوارڈ سے، رائل ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے، جس کے لیے وہ لندن جائیں گی اور ایوارڈ ریسیو کریں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی صحت دے، اور اسی طرح پاکستان کے لیے وہ جذبہ دے، وہ توفیق دے، اور باقی تمام لوگوں کو بھی یہ توفیق دے کہ آپ کو فالو کر سکیں، آپ سے سیکھ سکیں۔ سو ود دیٹ، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔